أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد اللہ رب العالمین احکم الحاکمین کی تعریف اور اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام کے بعد انشاءاللہ تعالی ہم نے پچھلے ویڈیو میں جس طرح جن اور جادو کے اثرات کی علامت بیان کی تھی انشاءاللہ آج ہم اس سے جڑی ہوئی جو دوسری بیماری ہوتی ہے جسے نظر بد کہتے ہیں نظر بد کیا ہوتی ہے اور اس کی کیا علامتیں ہیں اور اس سے کس طرح بچا جائے اور اس کا علاج کیا ہے ان باتوں پر توجہ دیں گے۔ سب سے پہلی چیز، کچھ لوگ نظر بد کا انکار کرتے ہیں تو یہ انکار جو ہے یہ صحیح نہیں ہے، کیونکہ نظر بد حق ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ ہم کو اس کی کئی دلیلیں ملتی ہیں قرآن مجید میں، سورہ فلق کی آخری آیت جب ہم پڑھتے ہیں وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَد، تو ہم حاسد جب حسد کرتا ہے تو اس کے شر سے اللہ کی پناہ طلب کرتے ہیں، یعنی جب ایک حاسد حسد کرتا ہے تو اس میں شر ہوتا ہے، اس میں نقصان ہوتا ہے، وہ ہم کو نقصان پہنچ سکتا ہے، اس لیے ہم اللہ کی پناہ طلب کرتے ہیں۔ اسی طرح سے جو سورہ یوسف میں آیت آتی ہے، جب یعقوب علیہ السلام کے بیٹے مصر جا رہے تھے تو یعقوب علیہ السلام نے انہیں احتیاط کا حکم دیا کہ تم سب کے سب ایک ہی دروازے سے ایک ساتھ نہیں داخل ہونا، کیونکہ انہیں نظر بد لگنے کا ڈر تھا، تو انہوں نے کہا کہ تم متفرقہ الگ الگ دروازوں سے داخل ہونا۔ تو یہاں پہ یعقوب علیہ السلام کو نظر بد کا ڈر تھا، تو اس سے ہمیں یہ دلیل ملتی ہے کہ نظر بد لگ سکتی ہے اور ہم اس کے لیے احتیاط بھی لے سکتے ہیں۔ جبکہ ہمارا آج کی تاریخ میں جو عمل ہوتا ہے وہ اس کا الٹ ہوتا ہے، ہم اپنی جو اللہ رب العالمین نے جن چیزوں سے ہم کو نوازا ہے، ہم ان کی تصاویر لیتے ہیں، ہم روز جو چیزیں کھا رہے ہیں ہم ان کی تصویریں لیتے ہیں اور ہم فیس بک پر ڈالتے ہیں، انسٹاگرام پر ڈالتے ہیں، اسنیپ چیٹ پر ڈالتے ہیں، تو ہمیں اس سے بچنا چاہیے۔ اور جو کئی احادیث آتی ہیں جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نظر بد حق ہے، اور اگر کوئی چیز تقدیر پر غالب ہوتی تو وہ نظر بد ہوتی، تو کئی دلیلیں ملتی ہیں نظر بد کے حق ہونے کی، اور جو ہم لوگ ہماری روزمرہ کی زندگی میں تجربے سے بھی اس کے اثر کو دیکھتے ہیں۔ تو نظر بد کیا ہے؟ نظر بد جو ہے وہ کب لگتی ہے؟ نظر بد دو صورتوں میں لگتی ہے، ایک تو جب کوئی حاسد آپ کی کسی چیز کو دیکھ کر حسد کرے، تو وہ تو ایک ہوتی ہے جس کو ہم انوی کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ بھائی آپ نے بہت اچھا شرٹ پہنا ہے تو مجھے حسد ہوئی کہ یار اتنا اچھا شرٹ اس کے پاس ہے، میرے پاس نہیں ہے، تو یہ اس طرح کی جو نگیٹو فیلنگ ہوتی ہے اس وقت بھی نظر بد آپ کو لگ سکتی ہے۔ اور دوسری نظر بد جو ہوتی ہے جس میں کوئی نگیٹو فیلنگ نہیں ہوتی ہے، جو ہوتی ہے تعجب کی وجہ سے، یعنی آپ کہیں نکلے آپ نے کسی شخص کو دیکھا جو ماشاءاللہ کافی طویل ہے، یعنی 7 فٹ اس کی ہائٹ ہے، تو آپ نے بالکل تعجب میں کہا رہے یہ کتنا لمبا ہے، آپ نے وہاں پر اللہ کا ذکر نہیں بیان کیا، آپ نے اس کے لیے برکت کی دعا نہیں کری، تو آپ کا جو تعجب تھا، آپ یہاں پہ جلن کا فیکٹر نہیں تھا، یہاں پہ آپ کو اسے حسد نہیں تھی کہ یار میں بھی اتنا لمبا ہوتا، جلن نہیں تھی، لیکن تعجب کی وجہ سے بھی نظر بد لگ سکتی ہے۔ اچھا، نظر بد جو ہے وہ ہم یہ نہ سمجھے، کوئی اگر یہ کہے کہ بھائی مجھے آپ کی نظر لگی ہے یعنی میں ایک برا شخص ہوں، جیسا ہم نے کہا کہ نظر بد تعجب کی وجہ سے بھی لگتی ہے، ہماری نظر ہمارے بچے کو بھی لگتی ہے، ہمارا بچہ سڈنلی کوئی ایسا کام کرتا ہے کہ بالکل ہم کو پیارا محسوس ہوتا ہے، بالکل ہم کو اس کا وہ عمل جو کرتا ہے وہ بالکل کیوٹ سا لگتا ہے، ہم کہتے ہیں ارے وہ کیا کیا ہے اس نے، تو ہم جو تعجب بالکل ظاہر کرتے ہیں، اور اگر ہم اس وقت اللہ کے
برکت کی دعا نہیں کرتے اس کے لیے کہ اللہ اس کو برکت دے، اللہ اس کے ہم ماشاء اللہ نہیں کہتے، ہم اللہ کا ذکر نہیں کرتے، تو ممکن ہے کہ ہماری نظر ہمارے بچے کو لگ جائے۔ تو اگر کسی کی نظر کسی کو لگی ہے تو نظر لگانے والا جو ہے وہ کوئی برا شخص ہے، ایسا نہیں معنی ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے کیا دلیل ہے کہ جو حدیث میں آتا ہے، جو صحابی رسول تھے سہل ابن حنیف اور عامر بن ربیعہ، تو سہل ابن حنیف کو عامر بن ربیعہ کی نظر لگی تھی۔ تو یہ جو دونوں صحابی تھے، دونوں صحابی رسول ہیں، رضی اللہ عنہ و رضوا عنہ، یعنی اللہ ان سے راضی ہے، یہ اللہ سے راضی۔ تو جب ان کی نظر لگ سکتی ہے، یعنی اتنے نیک صحابہ، ہم تو ان کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے، تو ہم کو بالکل بھی عیب نہیں محسوس کرنا چاہیے اگر ہم کو ہماری نظر کسی کو لگ جائے یا کسی کی نظر ہم کو لگ جائے۔ اس کے آگے ہم کو یہ سمجھنا ہے نیکسٹ پوائنٹ کہ نظر جو ہے نہیں لگنے کے لیے ہم کیا کریں، تو ہمارا عمل کیا ہونا چاہیے۔ یعنی ہم نے کسی کو دیکھا، اس کی کوئی چیز ہم کو پسند آئی، اس کی گاڑی ہم کو پسند آئی، تو ہم نے اس کو برکت کی دعا دینی ہے کہ ماشاء اللہ آپ کی گاڑی اچھی، اللہ آپ کو برکت دے۔ آپ کو کسی کا گھر میں آپ داخل ہوئے، آپ کو گھر اچھا لگا، آپ گھر دیکھے نہیں کرے کیا خوبصورت گھر بنایا، واہ واہ اس سے انٹیریئر، آپ نے صرف اس کی تعریف نہیں کرنی، آپ اس کے ساتھ کہیں کہ اللہ آپ کو برکت دے۔ برکت کی جب ہم دعا دیں گے ساتھ میں، تو انشاءاللہ وہ ہمارا جو تعریفی جملہ ہوگا اس سے نظر نہیں لگے گی۔ تو یہ چیز کی ہم کو عادت بنا لینا ہے۔ تو یہ پہلا پوائنٹ ہے کہ نظر کسی اور کو نہ لگنے کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے، ہر وقت اپنی زبان پہ برکت کی دعا رکھنا ہے۔ ہم آپ کسی سے ملیں، آپ کو اس کے کپڑے اچھے لگیں، آپ کہیں بارک اللہ فیک، نائس ڈریس، اچھا ڈریس ہے آپ کا، خوبصورت ڈریس ہے، آپ اچھے لگ رہے ہیں، ماشاء اللہ بارک اللہ فیک، آپ اچھے لگ رہے ہیں۔ تو جس طرح جبھی بھی آپ کسی کے کوئی تعریفی جملہ کہیں یا آپ کو کسی کی کوئی بات پسند آئے، تو فوراً اس میں برکت کی دعا کریں، تو انشاءاللہ تعالی نظر بد نہیں لگے گی۔ یہ ہو گئی کہ جب آپ کسی کی کوئی چیز پسند آئے تو کیا عمل کریں۔ اب دوسرا نقطہ ہے کہ آپ دوسروں کی نظر بد سے بچے کیسے۔ تو نظر بد سے بچنے کے لیے سب سے پہلے جو ہے ہم کو اللہ پر ایمان اور اللہ پہ توکل رکھنا ہے کہ ہم اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، اللہ ہماری حفاظت کریں گے۔ اس کے بعد ہم نے کیا پڑھنا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حسن اور حسین کو نظر بد سے بچنے کے لیے، جو جنوں کی اور انسانوں کی نظر بد سے بچنے کے لیے کئی دعاؤں کا استعمال کرتے تھے، لیکن جب سورہ فلق اور سورہ ناس جسے موزتین کہتے نازل ہوئی، تو اس کے بعد سے وہ سورہ فلق اور ناس پڑھ کے ان پر دم کر کے ان کو نظر بد سے حفاظت میں کیا کرتے تھے۔ تو ہم کو کیا ملا اس سے، ایک چیز تو یہ ملی کہ انسانوں کی بھی نظر بد لگ سکتی ہے اور جنوں کی بھی نظر بد لگ سکتی ہے۔ دوسری چیز یہ ملی کہ ہم کو سورہ فلق اور ناس پڑھ کے ہم جب دم کر دیں گے انشاءاللہ تعالی، تو ہمارا بچہ یا ہم خود پر جب دم کر دیں گے تو ہم نظر بد سے حفاظت میں رہیں گے۔ تو اس چیز کو ہم کو معمول بنانا ہے کہ ہم نظر بد سے حفاظت کے لیے سورہ فلق اور ناس پڑھ کے دم کیا کریں۔ یعنی اب آپ جا رہے ہیں کسی جگہ، آپ پارک میں جا رہے ہیں، یا آپ گھر سے نکل رہے ہیں، آپ کسی شادی میں جا رہے ہیں، آپ تیار ہوئے ہیں، بچے پہ تیار، نکلنے سے پہلے آپ نظر بد سے حفاظت کے لیے سورہ فلق اور ناس پڑھ کے دم کر لیں، تو آپ انشاءاللہ تعالی اپنے آپ کو اور اپنی اولاد کو حفاظت میں رکھیں گے۔ اور دوسری چیزیں جو جیسے ہم نے پہلے بھی کہا ہے کہ ہم کو صبح شام کے اذکار پڑھ کے رہیں، جب ہم نے آپ نے صبح پڑھ لیا ہے دعائیں، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، تو صبح سے لے کے شام تک آپ کو کوئی چیز ضرر نہیں پہنچا سکتی، تو انشاءاللہ تعالی یہ چیزیں بھی ہماری حفاظت کریں گے۔ تو اللہ کا جو کلام ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائے ہوئے جو اذکار ہیں، ان کے ذریعے ہم کو نظر بد سے حفاظت میں رہنا ہے۔ یہ تربیت ہم کو اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے۔ ایک اور چیز، جب ہم کسی جگہ پہ جائیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جب آپ کسی جگہ پہ جائیں، آپ وہاں پہ داخل ہوئیں، تو آپ پہلے اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق اس دعا کو 3 بار پڑھ لیں، تو جب تک آپ اس جگہ سے نکلتے نہیں کوئی چیز آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتی، کوئی شے جو ہے آپ کو تکلیف نہیں دے سکتی۔ تو انشاءاللہ تعالی امید ہے کہ یہ بھی آپ کو نظر بد سے حفاظت میں رکھے گی۔ جب آپ کسی جگہ جائیں، محفل میں جائیں، شادی میں جائیں، پارک میں جائیں، اترنے سے پہلے، داخل ہونے سے پہلے 3 بار خود پڑھ لیں، بچوں کو پڑھنا سکھا دیں، بچوں کو عادت ڈال دیں، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق 3 بار پڑھ لیں، اور پھر اللہ پر توکل کریں، انشاءاللہ کسی نظر کا اثر نہیں ہوگا۔ تو ہم نے یہ کہا کہ آپ کسی پہ نظر بد نہیں ہونے کے لیے آپ نے برکت کی دعا کرنی ہے،
نمبر ٹو کہ ہم نے نظر بد سے بچنے کے لیے کیا کرنا ہے، اللہ رب العالمین نے جو ہم کو معزتیں دی ہے سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ کے دم کرنا ہے، اللہ کے صبح شام کے اذکار کی پابندیاں کرنا ہے، اس طرح سے اللہ کے کلام سے اور دعاؤں سے ہم نے حفاظت طلب کرنا ہے. اب جو چیزیں معاشرے میں ہیں جن کا لوگ استعمال کرتے ہیں نظر بد سے بچنے کے لیے، اپنے خود کے لیے یا دکان کے لیے یا گھر کے لیے، جیسے کچھ لوگ ہندوستان میں لیمبو مرچی ٹائپ کی چیزیں باندھتے ہیں، الحمدللہ وہ تو زیادہ کر کے مسلمانوں میں نہیں ہے. دوسری چیزیں ہوتی ہیں کہ کچھ مسلمانوں کے گھروں پہ آپ دیکھیں گے کہ باہر وہ گھوڑے کی نال بولتے ہیں جو ہارس شو ہوتا ہے، اس کو لگاتے ہیں نظر سے بچنے کے لیے. یا تو پھر آج کل جو بہت ماڈرن چیز فیشن میں آ گئی ہے نظر سے بچنے کے لیے جو لوگ پہنتے ہیں، وہ ہے ایک بلو کلر کی آئی ہوتی ہے، نیلے رنگ کی آنکھ جیسا گول آئیکن، اس کے چارمز بنے ہوئے ہوتے ہیں، وہ اس کو نیکلیس میں پہنتے ہیں یا بریسلیٹ میں پہنتے ہیں. تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں جو آج معاشرے میں ہیں، یہ آپ کو نظر بد سے نہیں بچا سکتی. چھوٹے بچے کو اکثر جو مائیں ہوتی ہیں وہ نلاتی ہیں، تیار کرتی ہیں، اور اس کے بعد کالا ٹیکہ لگاتی ہیں کہ اس کو نظر نہیں لگے گی. تو یہ آپ کالا ٹیکا آپ کو نہیں بچا سکتا. کچھ لوگ جو ہیں وہ کالے دھاگے باندھ دیتے ہیں بچوں کے ہاتھوں پہ پیر میں نظر سے بچانے کے لیے. اور کچھ جو بچے ہوتے ہیں جن کو اکثر نظر لگتی رہتی ہے، اکثر وہ بیمار پڑتے رہتے ہیں، تو پھر مائیں جو ہوتی ہیں پریشان ہو کے کبھی کسی غلط راستے پر چلی جاتی ہیں، پھر وہ جو شخص ہوتا ہے وہ ان کو کوئی تعویذ دے دیتا ہے کہ آپ بچے کو یہ باندھ کے رکھیں، اس کو نظر نہیں لگے گی. تو یہ سارے راستے جو ہیں یہ غلط راستے ہیں، ان میں سے کوئی بھی چیز آپ کو نظر سے نہیں بچا سکتی. جو ہماری رہنمائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کری ہے، جو اللہ رب العالمین کا کلام ہے، ہم کو اس کے ذریعے نظر سے حفاظت میں رہنا ہے. ہم کو یہ جو دوسرے راستے ہیں جو شرکیہ بھی ہو سکتے ہیں، جو ہم کو شرک تک لے جا سکتے ہیں، کیونکہ ہم نے اللہ کا کلام چھوڑ کے اللہ پہ رلائے کرنے کی بجائے، اللہ پہ توکل کرنے کے بجائے کسی ایک دھاگے پہ بھروسہ کر لیا جس میں کوئی دم نہیں، دھاگا آپ کی حفاظت نہیں کر سکتا. تو ہم کو اس چیز سے بچنا ہے. تو ان چیزوں کو اگر ہماری زندگیوں میں ہے تو فوراً اللہ پہ توکل کریں، اور ان چیزوں کو اپنے گھر سے، اپنے بچوں سے، اپنے گھروں میں اگر کوئی چیزیں لگی ہوئی تو بسم اللہ بول کے اللہ کے نام سے نکال دیں. تو یہ تھا تیسرا پہلو کہ نظر بد جو ہے اس سے بچنے کے جو باطل طریقے ہیں. اس کے علاوہ بھی اور کوئی طریقے ہوں گے جو ہمارے علم میں نہیں ہیں، کئی ہر معاشرے میں ہر محلے میں کچھ الگ چیزیں ہوتی ہیں. اللہ رب العالمین ہمیں تمام باطل راستوں سے بچائے، اور ہمیں جو ہے اللہ کے کلام کے ذریعے، سورہ فلق اور ناس کے ذریعے، اللہ پہ توکل کے ذریعے ہماری حفاظت طلب کرنے کی توفیق دے. اب انشاءاللہ تعالی ہم اگلے پوائنٹ پہ جائیں گے کہ نظر بد اگر کسی کو لگ گئی ہے تو اس کی علامتیں کیا ہیں، اس کی نشانیاں کیا ہیں. تو اس میں بھی ہم پھر سے وہی کہیں گے کہ آپ کچھ چیزیں جو ہیں اس علامتوں میں ایسی ہوں گی جو آپ کو جنرلی جسمانی بیماری کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے. تو آپ ہر چیز کو اگر ان میں سے کوئی علامت موجود ہے تو بالکل یہ نہ سمجھ لیں کہ بس مجھے اب نظر بد لگ گئی ہے. ہو سکتا ہے نظر بد ہو، آپ اس کا علاج بھی کر سکتے ہیں، لیکن ہو سکتا ہے میڈیکلی بھی آپ کا پرابلم ہو، تو آپ دونوں چیز کو ایک ساتھ کر سکتے ہیں انشاءاللہ تعالی. تو سب سے پہلی اور جو خصوصاً جو نظر بد کا فرق کرتی کہ یہ نظر بد ہے ورسز جن یا جادو کا اثر، سب سے امپورٹنٹ جو نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ نظر بد میں جو اثر ہوتا ہے وہ اچانک ہوتا ہے. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی جب سہل ابن حنیف نہا رہے تھے اور عامر بن ربیعہ کی جب ان پر نظر پڑی اور انہوں نے جب ان کی تعریف کری تو صحابی رسول فوراً اسی جگہ گر گئے. تو اس کا اثر نظر بد جو ہوتا ہے وہ ایک تیر کی طرح سے نکلتی ہے اور سامنے والے پر اثر انداز ہوتی ہے. تو نظر بد جو ہے وہ فوراً اثر کرتی ہے، اچانک اثر کرتی ہے. تو جیسے اب آپ کسی شادی میں جا کر آئے یا شادی سے ہی آپ کا سر دکھنا شروع ہو گیا، یا آپ جا کر آ گئے اس کے بعد بالکل آپ کا سر پکڑ لیا، یا آپ نے بستر پکڑ لیا، یا آپ کسی کے گھر کسی کو ملنے گئے، آپ نے ملے، انہوں نے آپ کو بالکل اس طرح سے دیکھا اوپر سے نیچے تک، آپ کی تعریف کری، یا دل میں ان کے کوئی خیالات آئے لیکن انہوں نے برکت کی دعا نہیں کری، آپ بالکل وہیں سے آپ کی طبیعت ڈاؤن ہو گئی، یا آپ گھر پہ آ گئے اس کے بعد آپ بیمار پڑ گئے، اور اس طرح بیمار پڑ گئے کہ آپ نے بستر پکڑ لیا، آپ ڈاکٹر کے پاس جا رہے ہیں، آپ علاج کرا رہے ہیں، دوائیوں کا اثر نہیں ہو رہا. تو بالکل اس طرح کی جب کیفیت ہو جاتی ہے تو اکثر جو ہے یہ نظر کے اثر کی وجہ سے ہوتی ہے، اچانک جو بیماری کا آنا.
پھر کچھ نشانی جو اس میں ہے نیکسٹ وہ ہے کہ چہرے پہ کالے دھبے نظر آنا، چہرے میں ایک بلیکنیس آ جاتی ہے، چہرے کی جو ایک رونق رہتی ہے وہ چلی جاتی ہے جب نظر کا اثر ہوتا ہے۔ تو اس کا ذکر حدیثوں میں بھی ملتا ہے کہ نبی اسلام نے جب دیکھا ایک بچی کو گھر میں تو اس کے کالے چہرے پہ کالے دھبے تھے، نبی اسلام نے فرمایا مائی عائشہ سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اس پر نظر کا اثر ہو گیا ہے، لہٰذا تم اس پر رقیہ کرو۔ تو نبی اسلام نے اس کے علاج کے لیے رقیہ کی جو ہے رہنمائی کری۔ تو چہرے کا پیلا پڑ جانا یا چہرے کا پھیکا پن پڑ جانا یا چہرے پہ کالے دھبے نظر آنا، یہ ایک علامت ہے نظر بد کے اثر ہوئے ہونے کا۔ دوسری چیز ہے کہ اچھا، اب آگے جو نشانی علامتیں آ رہی ہیں یہ جو ہے یہ معالجین جو ہے، جو لوگ اکثر کئی لوگوں کا علاج کرتے ہیں، جو ڈیلی لوگوں پر رقیہ کر کے علاج کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کے پاس جو پیشنٹس آتے ہیں تو اس میں سے جو کیفیتیں وہ نوٹ کرتے ہیں کہ بھائی فلانا جو کیفیتیں ہیں یہ پیشنٹس کو اکثر جو ہے وہ نظر بد ہوئی ہوتی ہے، اور فلانا جو پیشنٹس یہ جو کیفیتیں ہوتی ہیں وہ جن جادو کے مسئلے کے ہوتے ہیں۔ تو یہ جو ان کے تجربے ہیں وہ ہیں، تو یہ جو چیزیں میں آگے بیان کرنے والا ہوں ان کا حدیثوں میں کوئی ذکر نہیں ملتا ہے، یہ تجربے کے معالجین کے تجربے کے بیسس پہ ہے، جو اکثر معالجین نے کہا کہ ہاں نظر بد میں یہ کیفیتیں موجود ہوتی ہیں۔ تو نیکسٹ علامت جو ہے وہ یہ ہے کہ کانسٹنٹ یوننگ، یعنی اونگ آتی ہے نا ہم کو بار بار بالکل، یعنی آپ نماز اکثر جو ہے یہ نماز میں آنا، اذان کے وقت آنا، قرأت کے وقت آنا، تو ایسے وقت میں اکثر جب یوننگ آتی ہے ہم کو یا اونگھنا جو کہتے ہیں اردو میں، تو یہ ایک نظر بد کی علامت ہوتی ہے۔ دوسری چیز نظر بد کی ایک علامت نیکسٹ جو ہے وہ ہے کہ سر درد ہونا، تو اکثر اس میں یا تو آدھے سر کا درد ہوتا ہے کسی ایک پارٹ میں، یا خالی اتنا دکھ رہا ہوتا ہے یا خالی اتنا دکھ رہا ہوتا ہے، یا جو سر کا درد ہے وہ کیا کرتا ہے منتقل ہوتا ہے، یعنی پہلے یہاں دکھ رہا تھا آپ کو، پھر کچھ دیر بعد یہاں دکھنے لگتے ہیں، وہ ٹرانسفر ہوتا ہے۔ تو یہ اس طرح کا سر درد بھی جو ہے اکثر نظر بد کی وجہ سے ہوتا ہے، کہ اثر کی وجہ سے ہوتا ہے۔ نیکسٹ ہے کہ یا تو زیادہ پیشاب آنا اور زیادہ پسینے کا آنا، یہ بھی ایک علامت ہے نظر بد کی۔ نیکسٹ ہے کہ بھوک کا نہیں لگنا، جب نظر بد کا اثر ہو جاتا ہے تو جو بندہ ہوتا ہے پیشنٹ ہوتا ہے اس کو بھوک نہیں لگتی، اکثر وہ بالکل کھانا کم کر دیتا ہے۔ اگلی جو صفات ہے نظر بد کی وہ ہے اکیلا پن اور لوگوں سے دوری پسند کرنا، یعنی ایک بندہ جو نارمل لوگوں میں بیٹھتا تھا، اٹھتا تھا، دوستوں میں یاروں میں جاتا تھا، سڈنلی جب اس کو نظر لگ جاتی ہے اس کے بعد سے بس اس کو دل نہیں چاہتا کہ میں لوگوں میں جا کے بیٹھوں، اکیلا اپنے گھر میں ہی رہتا ہے، باہر نہیں نکلتا، بالکل اکیلے پن کو پسند کرنے لگتا ہے، تو یہ بھی ایک نظر بد کی علامت ہوتی ہے۔ اگلی جو علامت ہے وہ ہاتھوں یا پیروں کا جو لمبز ہے ہمارے جو، ان کا ٹھنڈا یا گرم ہونا، کہ سڈنلی وہ جو کبھی بھی کسی موقع پہ ٹھنڈے ہو جاتے ہیں جبکہ موسم نہیں ہے، دوسرے لوگوں کے نہیں ہو رہے، صرف آپ کے ہاتھ ٹھنڈے ہو رہے ہیں یا صرف آپ کے ہاتھ گرم ہو رہے ہیں، یا اس میں جھنجھنی کا آنا جو ٹنگلنگ بولتے ہیں ہم انگلش میں ہاتھوں اور پیروں میں، تو یہ بھی جو ہے نظر بد کی علامتوں میں سے ہے۔ پھر دل میں دل کی دھڑکن جو ہے اس کو محسوس کرنا، دل کی دھڑکن بالکل تیز ہو جانا، اس چیز کو محسوس کرنا، یہ بھی نظر بد کی علامت میں آتا ہے۔ اگلی علامت جو ہے وہ ہے کہ کمر، جو ہماری لوور بیک ہم کہتے ہیں، لوور بیک میں اور کندھوں میں درد کا ہونا، تو یہ بھی نظر بد کے اثر کی علامت ہے۔ اگلی علامت ہے کہ غمگین ہونا اور پریشانی کا ہونا، یعنی بندہ جو ہے غمگین ہو جائے پرانی باتوں کو یاد کر کے کہ ایسا کیوں ہوا، ویسا کیوں ہوا، بالکل سڈنلی یعنی اچانک جو ہے وہ اس طرح کی غمگینی میں چلا گیا اور اچانک پریشان ہو گیا کہ کل کیا ہوگا، مجھے کچھ ہو تو نہیں جائے گا، اس طرح کے خیالات کا آنا کہ مجھے کچھ ہونے والا ہے، میں بیمار پڑ جانے والا ہوں یا میں مر جانے والا ہوں، اس طرح کے بالکل بلا وجہ بلا کسی ریزن کے اچانک اس طرح کے خیالات کا آنا جو ہے یہ بھی ایک نظر بد کی علامت ہے۔ رات کو نیند کا نہیں آنا، یہ بھی ایک نظر بد کی علامت ہے، بندے کو نظر ہو جاتی ہے اور رات کو سو نہیں پاتا ہے، رات بھر بے چین رہتا ہے۔ بہت زیادہ ڈکار کا آنا، برپنگ جو ہم کہتے ہیں، تو بندے کو ان نیسسری بلا وجہ بار بار ڈکار آنا، تو یہ بھی اکثر جو ہے نظر بد کے پیشنٹس میں پائی جاتی ہیں۔ اور ایک چیز ہے جو بہت شدید رد عمل، اسٹرانگ ریئیکشنس، غیر معمولی یعنی ایک عجیب سا ڈر، یعنی بالکل جیسے کہ میں مرنے والا ہوں، مجھے کچھ ہونے والا ہے، مجھے کچھ
مجھے بچاؤ، مجھے یہ کرو، یعنی بلا وجہ وہ بندہ جو ہے بالکل خوف زدہ ہو جائے. تو اکثر جو ہے اس طرح کے پیشنٹ بھی جو دیکھے گئے ہیں ان پہ بھی نظر بد کا اثر ہوتا ہے. اس کے علاوہ ہے سستی اور کاہلی کا آنا. تو بندے کو کوئی کام کرنے کا دل نہیں ہوتا، اتنی سستی اور کاہلی آ جاتی ہے. آپ اسے کوئی کام بولے اسے ایسا لگتا ہے کہ آپ نے اس کو پہاڑ توڑنے بول دیے ہیں. تو بالکل بندہ سست ہو جاتا ہے، اس کا کوئی کام کرنے کا دل نہیں ہے، وہ بس گھر میں بیٹھنا چاہتا ہے، وہ کچھ نہیں کرنا چاہتا. سونے کی کیفیت محسوس کرنا، یعنی آپ کو دل کر رہا ہے کہ بس میں بھی سو جاؤں، لیکن جب آپ جاتے ہیں لیٹتے ہیں تو آپ سو نہیں پاتے، آپ سوتے نہیں ہیں، لیکن کیفیت آپ کی بالکل سونے والی ہوتی ہے اکثر. پھر جیسے ہم نے کہا کہ اچانک کسی بیماری کا ہو جانا بلا کسی وجہ کے، یعنی کوئی جسمانی ریزن نہیں ہے، کوئی یہ نہیں ہے، سڈنلی اچانک بالکل آپ بیمار پڑ گئے، آپ یہ ہو گیا. تو اکثر اس کیس میں یعنی اکثر جو کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ کسی جگہ جا کے آتے ہیں یا کچھ ہوتا ہے پھر فوراً ان کو کینسر وغیرہ ڈیٹیکٹ ہو جاتا ہے، کوئی بڑی بیماری سڈنلی آ جاتی ہے، یا بی پی ہو جاتا ہے یا شوگر ہو جاتا ہے، یعنی جو چیز کا ہم کہتے ہیں نا سر و پیر نہیں تھا، کوئی تعلق نہیں تھا، سڈنلی وہ بندہ بالکل بیماریوں میں گھر جاتا ہے. تو یہ اچانک جو چیز بیماریوں کی بھی جو آتی ہے وہ اکثر جو ہے نظر بد کے اثر سے آتی ہے. دوسری چیزیں جو ہیں وہ ہیں کہ جب بندے پہ آپ علاج کے لیے رکیہ کریں گے تو نظر بد کا جو پیشنٹ ہوگا اکثر جو ہے اس کو وومٹ جیسی فیلنگ ہوگی یا کہہ کرنے جیسا وہ واک واک کر کے آواز کرے گا جب آپ رکیہ پڑھ رہے ہوں گے. تو اکثر ایسا ہوتا ہے پیشنٹس میں، یا اس کی آنکھوں میں کچھ تکلیف محسوس ہوتی ہے، یا تو پھر رکیہ کے دوران اس کو پسینہ بہت آتا ہے. اور ویسے ہی جو یوننگ ہم نے کہا، یوننگ آلس پن جو آتا ہے وہ بھی آتا ہے اس کو رکیہ کے دوران، یا آنسوؤں کا آنکھوں سے آ جانا رکیہ کے دوران، اور اکثر جو اس میں پسینہ آتا ہے تو اکثر جو ہے کمر کے نیچے سے آتا ہے رکیہ کے دوران. تو یہ جو ہیں چند علامتیں، چند نشانیاں ہیں نظر بد کی. تو اگر ایسی نشانیاں ہیں تو پھر آپ اس پہ فوکس کریں انشاءاللہ، اور اس کا علاج، نظر بد کا علاج کرنے کی کوشش کریں. تو اب نظر بد کا علاج جو ہے، تو جو ہمارے معاشرے میں پائے جاتے ہیں غلط علاج، ہم ان کا بھی ذکر بعد میں کریں گے. پہلے ہم انشاءاللہ تعالی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتے ہیں صحیح علاج، ان کا ذکر کرتے ہیں. تو صحیح علاج میں سب سے پہلا ایک جو ملتا ہے، جو سہل ابن حنیف اور عامر بن ربیعہ والی حدیث کا میں نے ذکر کیا کہ صحابی رسول نے جب ان کو دیکھا، ان کی تعریف کری تو وہ فوراً اسی جگہ گر گئے. تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کے پاس لے جایا گیا ان کو کہ فلانا بیمار ہو گئے، پریشان گر گئے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہاں کوئی اور تھا کیا، کس طرح کا ماجرا ہوا تھا؟ تو بتایا گیا کہ فلانا صحابی وہاں پر تھے. تو ان صحابی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بلاؤ. جب ان سے بلایا گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ کیوں تم اپنے بھائی کو قتل کرتے ہو؟ نبی اسلام نے اتنے اسٹرانگ ورڈز، اتنے کبھی ورڈز یوز کیے کہ کیوں تم اپنے بھائی کا قتل کرتے ہو، کیونکہ جو صحابی تھے انہوں نے ان کی تعریف کری تھی لیکن برکت کی دعا نہیں کرتی. پھر نبی اسلام نے ان کو فوراً اسی وقت تعلیم کری. کیا کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ کہ تم کیوں اپنے بھائی کا قتل کرتے ہو، کہ کیوں نہیں تم نے اس کے لیے برکت کی دعا کری؟ تو اگر اسی وقت، یعنی جب ہم تعریف کریں اسی وقت جب برکت کی دعا کر لیں گے تو سامنے والے کو کچھ نہیں ہوگا. تو نبی اسلام نے کہا کہ اب اس وقت تو انہوں نے برکت کی دعا نہیں کری، نظر لگ گئی، تو اب ایک پیشنٹ ہے اور ایک شخص ہے جس کی نظر لگی ہے. تو نبی اسلام نے اب اس کا علاج کیسے کیا اس سچویشن میں؟ اللہ کے نبی اسلام نے فرمایا جو صحابی رسول سہل ابن حنیف کو کہ آپ جو ہے وضو کرے، اور وضو تو وہ وضو کا پانی جو ہے وہ ایک برتن میں، ایک ویسل میں جمع کیا گیا، تو ایک ویسل رکھا گیا اس میں انہوں نے پوری وضو کری. اور پھر اس حدیث میں آتا ہے کہ انہوں نے اپنے دونوں گھٹنے بھی دھوئے، اس میں دونوں گھٹنے بھی دھوئے اور ازار کے اندر سے بھی پانی بہایا. تو یہ پانی جو ہے یہ جمع کیا گیا سہل ابن حنیف کا، اور پھر یہ پانی کو لے کے جس صحابی رسول عامر بن ربیعہ کو لگی تھی انہیں بٹھا کر، یعنی ان کے پیچھے سے، ان کے سر اور پیٹھ پر پیچھے سے پورا ایک ساتھ وہ پانی ڈال دیا گیا. تو یہ حدیث میں ہم کو علاج ملتا ہے. تو یہ ہے نظر بد کا علاج کا طریقہ. اور جیسے ہی یہ چیز کی گئی فوراً وہ صحابی رسول جو گر گئے تھے بالکل، یعنی وہ اپنی گردن بھی نہیں اٹھا پا رہے تھے، فوراً وہ الحمدللہ نارمل ہو گئے، جیسے کوئی چیز ان کو ہوئی ہی نہیں. تو یہ نظر بد کا ایک دم کوئک علاج جو ہے وہ ہے کہ جو غسل کا پانی یا وضو کا پانی جو ہے جس کی نظر لگی ہے اس سے لے کے جس کو لگی ہے اس کو دیا جائے. تو یہ چیز سمجھنا اور یہ چیز کو ہمارے عوام میں عام کرنا ضروری ہے.
आज हम लोगों को ये इलाज पता ही नहीं। तो पहली चीज़ तो ये कि अगर कोई मुझसे वज़ू का पानी मांगे या गुसल का पानी मांगे कि भाई आप कल आए थे, आपने कल मुझे ऐसा कहा या आपने मेरी तारीफ़ करी जब से मुझे मैं बीमार हो गया हूँ, तो आप मुझे वज़ू का पानी दे दे, तो हमें बिला हरज, क्योंकि नबी सल्लम का हुक्म है कि जब कोई अगर तलब करे वज़ू का पानी तो तुम दो, तो इंशाल्लाह ताला हमें बिला हरज खुशी खुशी, अच्छा अगर मेरे भाई को फ़ायदा होगा तो मैं फ़ौरन वज़ू करके हम अपना पानी जमा करें और उसको दे दें, इंशाल्लाह वो डाल ले, उसका नज़र अगर लगी है हमारी वजह से वाकई तो वो अच्छी हो जाएगी, अगर नहीं लगी है तो उसका शक दूर हो जाएगा। तो दोनों केसेस में हमें बिल्कुल भी ये नहीं महसूस करना चाहिए, तो हमें इस इल्म को आम करना है ताकि लोग इस चीज़ को ऐब ना समझे, बुरा ना समझे कि यार तुम कह रहे हो मुझे तुम्हें मेरी नज़र लगी है, तो हमें बिल्कुल बुरा नहीं मानना चाहिए, हमें खुशी खुशी वो पानी दे देना चाहिए। नंबर टू ये है कि ये तो सही तरीका बिल्कुल कि जब आपको पता है कि फ़लाना चीज़ हुई, फ़लाना की नज़र लगी, आपने इलाज किया। अब चीज़ ये आती है कि जब आपको पता नहीं है कि नज़र किसकी लगी है, उस वक्त आप क्या करें, ठीक है? तो उस वक्त आपके पास दो रास्ते हैं, या आपको पता है नज़र किसकी लगी है लेकिन आपको पता है कि वो जो आपके फ़लाने रिश्तेदार हैं वो दीनदार नहीं हैं, इतना उनको इतना इल्म नहीं है, आप अगर जाके उनसे पानी तलब करेंगे तो वो शायद आपके लिए खैर नहीं होगा, वो और बुराई हो जाएगी, शायद वो आपसे गुस्सा हो जाए, शायद आपका झगड़ा हो जाए, शायद आपके बात बंद हो जाए, तो जब इस तरह का मामला है तो आप उनसे नज़र का वो पानी नहीं तलब कर सकते। तो इस केस में जो है एक तो चीज़ जो हमको सुन्नत से मिलती है वो ये है कि दूसरा जो नज़र का इलाज है वो है कि आप बंदे को ऊपर रुकिया करें, आप उसके ऊपर सूरह फातिहा, आयतुल कुर्सी तीनों कुल पढ़ पढ़ के दम करके इलाज करते रहें इंशाल्लाह कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तो इसे शिफा दे नज़र के असर से। तो इंशाल्लाह ताला ये रुकिया वाला इलाज भी जो है ये सुन्नत से साबित है, यानी हदीसों कुछ हदीसों में ये भी मिलता है कि इसको नज़र लग गई है तुम इस पर रुकिया करो, तो ये दोनों इलाज जो है ये हमको सुन्नत से मिलते हैं। तीसरा जो इलाज जो है वो है जो तजुर्बे से है, लिया हुआ सुन्नत से है, लेकिन इसमें सिर्फ तब्दीली ये है कि जब हमको नहीं मालूम है कि नज़र किसकी लगी, तो इकबाल सलफ़ी साहब जो कुरान और सुन्नत से कुरानी इलाजात के लिए यानी मरूफ़ हैं, माशाल्लाह 30-35 साल से ज़ायद हो गए उनको कुरानी तरीक़ों से सुन्नत से इलाज करने का, जिन जादू और नज़र बद का, तो उनका तजुर्बे से वो ये कहते हैं कि ये जो वज़ू का पानी देना है वो जब आपको नहीं पता है किसकी लगी है या आपको आप उस शख्स से नहीं तलब कर सकते, तो घर का कोई शख्स यानी जिसको नज़र लगी है, जिस बच्चे को या जिस घर वाले को, उसकी वालिदा या उसके वालिद, जो भी घर में लोग हैं बड़े या जो नमाजी हैं, जो पाबंद हैं पाकी सफाई के, तो ऐसे कोई शख्स जो है वो अपना वज़ू का गुसल का पानी ले और वो पानी को लेके इंशाल्लाह इस पे डाल दिया जाए, तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह की मर्ज़ी से उसको शिफा मिलेगी। तो इस चीज़ को एक दिन करे, दो दिन करे, तीन दिन करे, नहीं जब तक आपको फ़ायदा, किसी के कई अक्सर केसेस में एक ही दिन बार डालने में फ़ायदा हो जाता है, अक्सर केसेस में दो दिन तीन दिन डालना पड़ता है, तो जब तक आपको लगे इंशाल्लाह ताला आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये तजुर्बे से है जो इकबाल सलफ़ी साहब अक्सर सिखाते हैं, क्योंकि तरीका जो है सुन्नत का है, सिर्फ तब्दीली ये है कि आप उस बंदे का लेने के बजाय अपने घर वाले का ले रहे हैं। तो ये हो गई। और जो दूसरा तरीका हमने कहा जो सुन्नत का है कि या तो आप गुसल उस शख्स का लें जिसका लगी है, या आप रुकिया करें, हम दूसरे वीडियोस में तफसील में बता चुके हैं रुकिया आपको किस तरह करना है, कि आप जो पेशेंट है जो बीमार है उनको बिठाएं, आपका यकीन हो कि शिफा जो है मिन जानिब अल्लाह आनी है, पेशेंट का यकीन हो कि शिफा मिन जानिब अल्लाह आनी है, और आपको उसके ऊपर सिर्फ कुरान की जो आयतें हैं वो पढ़ना है या जो सुन्नत से साबितशुदा दुआएँ हैं वो पढ़ना है और दम करना है, तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से वो शिफायाब हो जाएगा। अब इसके बाद जो अगला आखिरी पॉइंट जो मेरा है वो है कि जो बातिल इलाज, जब इतनी रहनुमाई इतनी हदीसें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिलती हैं कि इस चीज़ का इलाज कैसे हो और किस तरह सहाबी का इलाज किया, उसके बावजूद हमारे माशरे में जो है जब किसी को नज़र लग जाती है तो हम लोग जो है वो दूसरे इलाज इस्तेमाल करते हैं। जैसे कुछ माशरों में चीज़ें राइज हैं कि वो मिर्ची को कुछ जलाते हैं और मिर्ची को जला के उसका कुछ धुएं से कुछ करते हैं, कुछ जगहों पर वो पेशेंट के ऐसा माचिस घुमाते हैं जला के, फिर वो माचिस को कुछ एक ग्लास में पानी के डालते हैं,
कुछ जगहों पे वो राई का कुछ दाने लेते हैं प्लेट में, वो कुछ घुमाते हैं और फिर उसको जलाते हैं। और अक्सर जो है इन तरीक़ों में वो बीच में अल्लाह के कलाम को लाते हैं, या तो सूरह फातिहा पढ़ते होंगे या सूरह फलक नास पढ़ते होंगे, ताकि हमको ऐसा लगता है कि भाई ये जो तरीका है ये सही तरीका है, कि यहाँ पे देखो ये तो कुरान पढ़ के कर रहे हैं। तो पहली चीज़ तो जब इन चीज़ों की कोई दलील कुरान और हदीस से हमको नहीं मिलती, जब हमको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ सही तरीका मौजूद है, तो हम क्यों इन गलत रास्तों को इख्तियार करें, हम क्यों ऐसे बिदाती या गलत जो तरीके हैं उनका इस्तेमाल करें। हमें परहेज़ करना चाहिए ऐसे तरीक़ों से, और हमें जो सही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ तरीक़ा है उसे इस्तेमाल करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन अहकमुल हाकिमीन से दुआ है कि वो हम सबको नज़रबद से बचाए, हमारी हिफाज़त करे, और हमें ये तौफीक दे कि हम भी जब किसी की तारीफ़ करें तो हम उसके लिए साथ ही बरकत की दुआ करें, ताकि उसको हमारी नज़रबद ना लगे, और अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे माशरे को उसके नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक हमारी बीमारियों का इलाज करने की तरफ मुतवज्जा कर दे, और अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें हर वो शिरकिया और जो गलत तरीक़े हैं जिससे लोग हिफाजत तलब कर रहे हैं उनसे बचाए। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।